बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदाए वसेब के नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना प्रोग्राम सदाए वसेब और मैं हूं आपका मेज़बान अदनान फिदा सईदी। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ानुल मुबारक की मुक़द्दस साआतें हैं और जैसा कि हम मुख्तलिफ मौज़ूआत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं, जो आज हमारा मौजू है वो बहुत कम जिस पे बात की गई है या जिसके बारे में बोला जाता है, बहुत कम बोला जाता है। वो मौजू है हमारा इस्तिज़ान के बारे में, यानी कि इजाजत तलब करना। किसी जगह पे जाते हैं, किसी से मिलने जाते हैं, किसी के घर में, किसी के मकान पे, किसी की बैठक पे, तो वहां जाके ना इजाजत तलब करने का जो रिवाज है ये बड़ा कम पड़ता जा रहा है। इससे कई मसाइल पैदा होते हैं। हम सोशल मीडिया पे अक्सर वाकयात ये देखने को मिलते हैं हमें कि फलां घर में ये मसला पेश आया, तो इसकी सबसे बड़ी वजह जो है कि वहां पे हम जाते हुए इजाजत तलब नहीं करते। आज हमारे साथ हमारे मेहमान जो हैं वो मौजूद हैं, हमारे वसेब के बड़े मारूफ आलिम दीन हज़रत अल्लामा नूर मोहम्मद मदनी साहब। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त इनायत फरमाया। और आज के हमारे मौजू इस्तिज़ान के हवाले से मैं चाहूंगा कि सबसे पहले आप ये बताएं कि इस्तिज़ान आखिर है क्या। जी, इस्तिज़ान का जो लुग़वी माना है वो है इजाज़त तलब करना। जी, इज़्न से है। जी, ये इज़्न से है और इसका माना है इजाज़त तलब करना। अरबी लैंग्वेज के अंदर इसके और भी कई मानी बयान किए गए, लेकिन ज़्यादा जो मारूफ इसका लुग़वी माना है वो यही है, इजाज़त तलब करना। और इसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर सूरह नूर आयत नंबर 27 से लेकर 29 तक इसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ए ईमान वालो, अपने घर के अलावा किसी और के घर में दाखिल ना हो हत्ता कि उनसे इजाज़त तलब कर लो और सलाम कर लो उनके अहल पर। तो इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने इस्तिज़ान का हुक्म इरशाद फरमाया कि अगर इंसान अपने घर के अलावा किसी के घर में जाता है तो इजाज़त तलब करना उसके लिए वाजिब है। हमारे इलाकों में क्या बल्कि पाकिस्तान के अंदर ही ये रिवाज पड़ गया है कि अगर किसी के घर में जाएं, पहले तो अगर कोई इजाज़त तलब करे तो वो कहते हैं आपसे कोई फ़र्क वाली बात है, आपने क्यों कहा ऐसा, क्यों कैसा हमसे फ़र्क कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि अक्सर रिवाज ये है कि बग़ैर इजाज़त अंदर दाखिल हो जाते हैं। तो इसको अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर बयान फरमाया कि किसी और के घर में दाखिल होना बग़ैर इजाज़त के ये ईमान वालों के लिए ज़ेब नहीं देता, बल्कि वाजिब है मुसलमान के लिए कि जब अपने घर के अलावा किसी और के घर में दाखिल हो तो वो इजाज़त तलब करे। और हदीस में जो हदीस में भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई हदीस में इरशाद फरमाया। एक में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में से कोई एक इजाज़त तलब करे और उसको इजाज़त ना दी जाए, 3 मरतबा इजाज़त तलब करे और उसको 3 मरतबा इजाज़त ना दी जाए तो उसके लिए बेहतरी है कि वो वापस लौट आए। तो ये भी इस्तिज़ान का तरीका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। और इसी तरह एक सहाबी रसूल है, उनका वाक़या मिलता है। वो तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में उन्होंने ऐसा किया था कि हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए सहाबी के घर, तो हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस्तिज़ान के तौर पर सलाम किया, जवाब नहीं आया। फिर दूसरा सलाम किया, फिर भी जवाब नहीं आया। फिर तीसरा सलाम किया, फिर भी जवाब नहीं आया। तो हुजूर सल्लल्लाहु 3 मरतबा जो है ये सुन्नत मुस्तफ़ा है इजाज़त तलब करना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ ले आए, वो सहाबी पीछे भागे हुजूर के। तो जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में तो किसी सहाबी ने पूछा कि आपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इजाज़त नहीं दी। तो उन्होंने कहा, मैंने इजाज़त वाला कोई मामला नहीं था, मैं ये चाहता था कि हुजूर बार बार हमको सलाम करते रहें और हम उनका सलाम सुनते रहें। और दूसरी रिवायत में आता है कि हुजूर वो सहाबी रसूल कहते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पहले सलाम किया था तो मैंने ऐसा जवाब दिया था ताकि ऐसा जवाब दूंगा हुजूर बार बार सलाम करेंगे। हुजूर की सलामती लेने के लिए सहाबी रसूल ने ये किया, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये सिखाया कि 3 मरतबा इजाज़त तलब करें। हालांकि सहाबी रसूल हैं, हुजूर इमामुल अंबिया हैं, अगर पर्दे की हाजत ना होती तो वो पाकबाज लोग थे, बल्कि नबियों के इमाम थे, तो उनसे पाकीज़ा कोई ज़ात नहीं है। उन्होंने सिखाने के लिए तालीम देने के लिए ने
ہم نے یہ کیا ہے کہ 3 مرتبہ آپ نے اجازت طلب کی، جب نہ ملی تو حضور خود تشریف لے گئے. اور دوسری یہاں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ بعض لوگ جو ہوتے ہیں نا اس کو معیوب سمجھتے ہیں کہ مجھے اس نے اجازت نہیں دی. غصہ ہو جاتے ہیں. غصے ہو جاتے ہیں کہ میں نے 3 مرتبہ ان سے اجازت طلب کی، مجھے اجازت ہی نہیں ملی. اچھا آج کل تو 3 مرتبہ بھی نہیں، 1 مرتبہ دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں پھر واپس چلے جاتے ہیں. نفیس قسم کے لوگ ہیں نا. تو 3 مرتبہ جب اجازت نہ ملے تو اس کو معیوب سمجھتے ہیں. حالانکہ دروازے پر ہوں امام الانبیاء، واہ، اور دروازہ ہو صحابی رسول کا، اور کھٹکھٹانے والی امام الانبیاء کی ذات ہو، جواب نہیں ملا، حضور ناراض نہیں ہوئے بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے واپس تشریف لے آئے اور اس صحابی سے کوئی ناراضگی کا اظہار نہیں کیا. دیکھیں اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اندر والے جو افراد ہیں، گھر والے افراد، وہ اس ٹائم آپ کو وہ چیزیں نہ دکھا سکتے ہوں. سامان ہے، کوئی اور ایسی چیزیں ہیں جن کو انسان چھپانا چاہتا ہے، یا کسی ایسی حالت میں ہے، ایسی حالت میں ہے کہ سب کے سامنے وہ نہیں آ سکتا یا کسی کے سامنے بھی نہیں آ سکتا. سبحان اللہ. تو اپنے آپ کو محفوظ کرنا چاہتا ہے، تو اس محفوظ کرنے کی حالت میں اگر کسی کو اجازت نہیں ملتی تو اس کو معیوب نہیں سمجھنا چاہیے، جی، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن کے مطابق عمل کرتے ہوئے، حضور کی سنت سمجھتے ہوئے واپس تشریف لے آئے. یعنی کہ 3 مرتبہ جائیں، جی اگر کسی سے ملنے گئے ہوئے ہیں 3 مرتبہ تک آپ دروازہ کھٹکھٹا سکتے جی ہیں. 3 مرتبہ تک. اور اجازت نہ ملے تو ناراض نہیں ہونا. ظاہر ہے وہ کسی بھی حالت میں موجود ہو سکتے ہیں. میرا آپ سے اگلا سوال کہ 3 مرتبہ دروازہ کھٹکھٹانا ہے، اجازت نہیں ملتی، واپس چلے آنا ہے. کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ صحابہ کرام ان کا بھی یہی معمول رہا ہے؟ جی، صحابہ کرام کے بارے میں بھی کئی روایات موجود ہیں کہ صحابی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اجاگر کرنے کے لیے کئی یعنی صحابہ کرام کے اقوال ملتے ہیں کہ وہ بھی کسی کے گھر جاتے تھے تو 3 مرتبہ دروازہ کھٹکھٹاتے تھے، اگر اجازت ملتی فابہا، ورنہ واپس تشریف لے آ جاتے. تو کسی بھی صحابی کا یہ قول نہیں ملتا کہ صحابی نے اس بات کو معیوب سمجھا ہو. جب امام الانبیاء نے معیوب نہیں سمجھا تو صحابہ کرام تو کیسے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے بنتے. چلیں یہ تو معلوم ہو گیا کہ کسی سے ملنے گئے ہوئے ہیں. اگر ایسی جگہ ہو اور یہ معلوم نہ ہو کہ اندر کوئی رہتا ہے یا نہیں رہتا، ویران بھی نہیں نظر آتی اور آباد بھی نہیں پتا کہ آباد ہے یا نہیں، تو کیا وہاں پہ بھی جانے سے پہلے دروازہ کھٹکھٹائیں گے؟ قرآن مجید کی اسی آیت میں بتایا گیا ہے کہ جہاں گھر میں رہتے ہیں تو وہاں پر تو اجازت طلب کرنا چاہیے. جی. اور جہاں شک ہے، انسان کو پتہ نہیں رہتے ہیں یا نہیں رہتے، تو اس صورت میں بھی اجازت طلب کرنا ضروری ہے. اگر انسان کو یقین ہے کہ یہ غیر آباد گھر ہے یا غیر آباد جگہ ہے، اس جگہ پر بغیر اجازت کے جانے کی اجازت ہے. اسی قرآن کی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ نور، کہ جی سورہ نور کی 27 سے لے کر 29 تک کہ بغیر غیر آباد گھر میں جانے کے لیے اجازت کی کوئی ضرورت نہیں. اگر شک میں ہو تو اس صورت میں اجازت طلب کرنا یہ اس کے لیے واجب ہے. ویسے اگر اجازت طلب کر لیں تو فابہا بہتر طریقہ کار ہے. اگر کوئی ہے تو ٹھیک. جی اجازت طلب کریں گے. وہ شک والی بات ہے. شک میں ویسے شریعت مطالعہ یہ آتی کہتی ہے کہ ایک جگہ ایک چیز پر جو ہے ذہن کو خاص کر لیں کہ آپ دیکھ لیں کہ اندر کوئی ہوگا، اسی لیے اجازت طلب کر لیں. یہ سنت مصطفیٰ ہے. اگر کوئی ہوگا تو جواب مل جائے گا، اگر کوئی نہیں ہے تو جواب نہیں ملے گا. اگر جواب ملتا ہے تو پتہ لگ جائے گا یہاں آباد ہے. اگر کوئی جواب نہیں ملتا تو 2 صورتیں، یا تو وہ اندر آنے نہیں دیتے یا غیر آباد علاقہ ہے. اگر وہ اندر آنے نہیں دیتے تو آپ کو جانے کی حاجت نہیں ہے. جی. اور اگر وہ غیر آباد علاقہ ہے، یعنی آپ کو کنڈیشن معلوم ہو گئی ہے، تو شریعت کہتی ہے اس میں جانے کی تمہیں اجازت ہے. اس میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو تم سے محفوظ رکھنی پڑے. کوئی ویران جگہ ہے، کوئی ویران جگہ ہے، پھر وہاں بھی اجازت طلب کرنی نہیں، پڑے. وہاں اجازت کی کوئی ضرورت نہیں. کسی ویران جگہ پہ پہنچے، کسی ایسے مکان پہ پہنچے. ایسا مکان ہے، اس میں اسی آیت میں بتایا گیا ہے کہ ایسا مکان ہے جو غیر آباد ہے، جس میں کوئی نہیں رہتا، اس میں اجازت طلب کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وہاں پر اجازت لینے کی کسی سے حاجت نہیں ہے. اور وہاں پر ایسی کوئی چیز نہیں ہے جس کو چھپایا جا سکے. چلیں اس پہ ایک اور سوال بن رہا ہے کہ جیسے کوئی ملنے کسی سے جاتا ہے جی تو اندر جھانک کے دیکھتے ہیں، جی کوئی ذرا سا دروازہ کا حصہ کھلا ہوا ہے، کوئی کیواڑ میں سے کوئی سوراخ ہے یا دیواریں چھوٹی ہیں، تو اندر جھانک کے دیکھتے ہیں. اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اس بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ ایک صحابی نے ایسا کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نیزہ اٹھایا اور فرمایا اگر تو مزید کھڑا رہتا تو میں تیری آنکھیں نکال لیتا. تو یہ بھی ہمیں سمجھانے کے لیے تھا کہ کسی کے گھر میں جھانکنا نہیں چاہیے. یہ وہی معاملہ ہے کہ بغیر اجازت کے اندر جانا ہو یا دیکھنا ہو. دیکھنے کی صورت بھی وہی ہوتی ہے، اندر جائیں گے تو نظر آئے گا
اور جھانک کر دیکھنے سے بھی اندر کے احوال آپ کو معلوم ہو جائیں گے. اس لیے بہتر یہی ہے کہ بہتر کیا واجب ہے کہ انسان پہلے اجازت طلب کرے پھر اندر جائے, بغیر اجازت کے نہ جھانکے اور نہ ہی اندر جائے. اچھا, بعض اوقات میں اجازت طلب کرتے ہوئے بھی دستک دیتے ہیں یا وہ بلاتے ہیں تو تب بھی ان کی نگاہیں نیچی نہیں ہوتی. کسی کے گھر میں جانے کے لیے جو سنت طریقہ ہے وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھنی چاہیے. کہ اجازت, پہلی بات تو یہ ہے کہ اجازت لینی کیسے ہے. جی, اب پہلے یہ دور ہوتا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے کہ حضور اپنے ناخنوں سے یعنی دروازے کو بجایا کرتے تھے. یہ دور گزرا ان کے اتنا بھی آواز نہ ہو. جی اندر والوں کو یعنی اتنی بھی تکلیف نہ زیادہ ہو. تکلیف نہ ہو اس سے. لیکن آج کل فی زمانہ آپ کو پتہ ہے اتنے بڑے بڑے مکان ہو گئے ہیں اور بڑے بڑے معاملات ہو گئے ہیں. یہ یعنی اس پر عمل کرنا تو خیر بڑی دور کی بات ہے, لیکن اس کے کھٹکھٹانے کا طریقہ کار یہ ہے کہ کچھ پہلے کھٹکھٹائیں ایسا, پھر کچھ دیر کے لیے آرام کریں. یہ تو نہیں ہے وہ آپ کے انتظار میں بیٹھا تھا جیسے ہی آپ بجائیں گے فوراً آئے گا. ایسی بات نہیں ہے, پہلے آپ کھٹکھٹائیں پھر کچھ دیر کے لیے آرام کریں. نہیں جواب آتا دوسری مرتبہ کھٹکھٹائیں, اور کھٹکھٹانے کی نوعیت یہ نہ ہو کہ اتنی زور سے بجائیں کہ اندر والا سمجھے بعد کوئی عذاب آ گیا ہے, زلزلہ آ گیا, کوئی آفت آ گئی ہے, پتہ نہیں وہ کس حالت میں ہے, وہ کس حالت میں ہے. اور آپ کا کھٹکھٹانا ہو سکتا ہے ان کے لیے اذیت کا سبب بن جائے, اور ان کے گھر کے معاملہ بچے سو رہے ہوں, آپ تکلیف میں کوئی. جی آپ دیکھیں ان کے لیے کتنے معاملات ہوتے ہیں. تو اسی لیے بجانے کا طریقہ ایسا ہو کہ اندر والوں کو بھی تکلیف نہ ہو, اور مقصد جو ہے وہ پیغام پہنچانا کے باہر کوئی آیا ہے وہ بھی ہو جائے. اور یہ بھی نہیں کہ بالکل آہستہ سے کہیں کہ وہی نہ سنے پھر غصہ ہو کے واپس. یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. وہی میں عرض کر رہا تھا حضور ناخنوں سے بھی دروازہ بجایا کرتے تھے. لیکن آج کے دور میں اتنی آہستہ بھی آواز نہ ہو کہ اندر والوں کو آواز ہی نہ جائے, اور بندہ بعد میں ناراض ہو کہ میں نے آپ کا گھر بجایا. اچھا, یہ نام نہیں بتاتے پھر کون ہے کہ کون ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کی بارگاہ میں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ مفہوم ہے کہ ایک صحابی رسول آئے, دروازہ بجایا, حضور نے پوچھا کون, انہوں نے کہا میں. حضور نے فرمایا میں کون, نام بتائے. ہاں, تو اسی لیے جب کوئی پوچھے کہ کون تو نام بتانا چاہیے اور کام بھی بتا دیں تاکہ وہ آنا چاہے تو. جی بالکل. اس وقت اگر میسر ہو اس کے لیے وہ کام آسانی ہے تو وہ ہو جائے, تاکہ کام بھی اور نام بھی یہ دونوں پہلے متعین ہونے چاہیے. چلیں جی. اچھا, یہ جو اجازت طلب نہیں کرتے اس کے نقصانات کیا ہیں فی زمانہ؟ اس کے نقصانات جو ہیں, پہلا نقصان تو یہ ہے کہ اندر والے افراد جو ہیں بغیر اجازت کے آپ اندر جاتے ہیں تو وہ کچھ ایسی اشیاء ہوتی ہیں جن کو بندہ سیپریٹ رکھتا ہے, یعنی چھپاتا ہے لوگوں سے, ان کا آپ کے سامنے اظہار ہوگا. ہو سکتا ہے وہ چیزیں آپ دیکھ کر آپ کے جو ہے وہ یعنی اس کے لیے اذیت کا سبب بنے آپ کا دیکھنا. پہلا نقصان تو یہ ہو گیا کہ اندر والا اپنی چیز کو چھپانا چاہ رہا تھا اور آپ نے اس کو دیکھ لیا. دوسرا نقصان یہ ہے جو مین آج کل ہمارے معاشرے میں رہ جائے, پردہ. یہ پردے کے احکامات, پردے کے احکام. اندر دیکھیں پتہ نہیں عورتیں کس حالت میں ہیں, اور ویسے بھی عورت جس حالت میں ہو غیر مرد کا اس کو دیکھنا بھی جائز نہیں ہے. جی, تو اس حالت میں بغیر اجازت کے جب وہ اندر جائے گا تو عورتوں پر لامحال نظر پڑے گی, کیونکہ اندر والوں کو پتہ ہی نہیں ہے کوئی آ رہا ہے بغیر اجازت کے. جب آپ جا رہے ہیں تو سامنے وہ اپنے گھر میں ہے, گھر میں بندہ ایزی رہتا ہے. تو آپ کو پتہ ہے اگر کوئی دروازہ بجائے تو وہ پہلے اہتمام کرتے ہیں کپڑا سیدھا حفاظت کا, کچھ بھی ہے مطلب پردے کا اہتمام کرنا. پردے ویسے پردہ تو ہر مسلمان کو کرنا چاہیے. اور دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ہماری آنکھیں جو ہوتی ہیں وہ گناہ میں یعنی قوی ترین یہ امکان ہے کہ گناہ میں ملوث ہو جاتی ہیں, کیونکہ سامنے صاف ظاہر ہے وہ ان کے گھر ہے, ہماری نظریں پڑیں گی تو وہ سامنے موجود ہوں گے. دوسرا نقصان یہ ہے. اور تیسرا نقصان وہی ہے جو آپ نے پہلے سنا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جھانکنا اتنا ہے تو کسی کے گھر میں بغیر اجازت کے جانا یعنی کتنا ہوگا. تو یہ ترک واجب ہے, اور واجب کا ترک گناہ گار بھی ہوتا ہے. اور دوسرا اس کا جو فائدہ ہے, اس کے نقصانات میں سے ایک نقصان یہ ہے کہ پردے کے بارے میں آج جیسے میں نے آپ کو عرض کیا پردہ نہیں ہوتا. جبکہ آج کل لوگ کہتے ہیں نا, چند قسم کے لوگ کہتے ہیں جی پردہ دل کا ہونا چاہیے, یا پردہ آنکھوں کا کوئی پردہ نہیں ہے. جبکہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور آخرت میں جس ہستی کو سیدۃ النساء کا لقب عطا فرمایا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام جنتی عورتوں پر ان کو سرداری عطا فرمائی ہے. ایسی عورت دنیا میں ساری عورتوں سے زیادہ پاک باز ہے, جن کی آنکھیں جن کا دل ہر وقت اللہ کی یاد میں ہو. ان کا پردہ کتنا تھا؟ دو روایتیں اس کے بارے میں. ایک سیدہ کائنات کا جب وقت وصال قریب آیا تو آپ رونے لگ گئیں
किसी ने पूछा सैयदा आप रोती क्यों हैं, मौत से डर लगता है? आपने फरमाया मैं नबी की बेटी हूँ, मुझे मौत से डर नहीं लगता। रोती क्यों है? आपने फरमाया पूरी जिंदगी मैंने पर्दा किया, मुझ पर आज तक गैर महरम ने नजर नहीं डाली। अब मैं रोती इसलिए हूँ, मेरा वक्त विसाल करीब है। जनाजे की चारपाई को उठाने वाले मर्द होते हैं जी। मर्दों को ये पता ना लगे कि फातिमा की हैत कैसी थी, चेहरा तो दूर रह गया, हैत कैसी थी। यानी आप समझते हैं हैत किसको कहते हैं कि जिस्म के जिस्म के जो यानी आज़ा होते हैं, मोटे थे या पतले थे, ये हैत होती है। तो सैयदा कायनात का इतना पर्दा था, हालांकि वो पाकबाज खतून थी और उनसे ज्यादा कोई पाकीज़ा है ही नहीं। अर्ज कर रहा हूं। तो आप दूसरी बात यह है कि सैयदा कायनात ने वसीयत की कि मेरा जनाजा रात की तारीखी में उठाया जाए, अल्लाह, ताकि किसी को यह पता ना चले कि फातिमा की हयात कैसी थी। सैयदा का इतना पर्दा कि अपने आप को अजनबी के सामने जाहिर ही ना होना। हालांकि उनके जहन में कभी भी यानी ऐसी वैसी बात आ सकती नहीं, और सच्चा हुजूर का उम्मती हो वो भी ऐसी पाकबाज औरत को देखकर कुछ सोच सकता बिल्कुल नहीं है। तो देखिए इतने पाकीज़ा लोग और पर्दे का इतना एहतमाम। तो आजकल हमारे क्या कहते हैं, कजन से कौन सा पर्दा, मसाद से कौन सा ये तो पर्दा, ट्रेंड बन चुका है। तो मसेर से कौन सा पर्दा, पितरेर से कौन सा पर्दा, यानी ये तरीकाकार जो है वो चल पड़ा है। सैयदा कायनात ने दुनिया में इतना पर्दा किया, अल्लाह माशर में भी इनके पर्दे को अल्लाह तबारक व तआला कायम रखेगा और अल्लाह तबारक व तआला निदा करवाएगा, गर्दनों को झुकाएं बिनते मोहम्मद का गुजारो रहा। तो देखिए कितना पर्दे का एहतमाम किया सैयदा कायनात। आज कहते हैं दिल का पर्दा है, मैंने कहा अगर दिल का पर्दा होता तो वो सैयदतुन निसा थी। अगर वो पर्दे का एहतमाम ना भी करती तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको नबी की शहजादी का लक़ब अता फरमाया, इमामुल अंबिया की शहजादी और पाकबाज खतून, जिनके जहन में कोई और बात आती ही नहीं थी। लेकिन आजकल हमारी औकात ही क्या है और हमारे बच्चों की औकात क्या है, हमारी औरतों की औकात क्या है। आजकल लोग कुछ चंद किस्म के लिबरल लोग कहते हैं कि पर्दा तो दिल का होना चाहिए। मैंने कहा तुम गंदे, हमारी नस्लें गंदी हो सकती हैं, हम गंदे हो सकते हैं, पर वो पाक घराना उन्होंने पर्दे का एहतमाम किया, तो हमें भी चाहिए कि हम पर्दे के तौर पर दरवाजे को खटखटाएं फिर अंदर जाएं। ये इस्तिज़ान के जुमरे में आता है, जुमरे में आता है। चलें जी, कुछ फवायद हो जाए इस्तिज़ान के इस हवाले से। जी, इसका फायदा एक पहला तो यही है कि आप जो है बदनिगाही से महफूज रहेंगे जी। पर्दे के अहकामात आप पर जो है वो यानी जो शरीयत ने लागू किए हैं उस पर अमल हो जाएगा। दूसरा ये कि घर वाला जो है वो अपनी जिस चीज को हिफाजत में रखना चाहता है, आपसे महफूज करना चाहता है, अगर आप इजाजत तलब करते हैं, वो आपको नहीं दिखाना चाहता, पहले महफूज कर लेगा, फिर जो है वो आप अंदर जाएंगे। यानी आप ऐसी कोई चीज नहीं देखेंगे जिसको आपने देखना नहीं था और देख लिया। इजाजत तलब करने के ये फायदे हैं कि आप वो चीज देखेंगे जो आपको वो दिखाना चाहते हैं। ये हो गया। और इससे मुआशरा, इससे हम मुआशरे के अंदर एक और बहुत बड़ी चीज कि हम अगर बगैर इजाजत किसी के घर में जाते हैं ना, बगैर इजाजत के, तो घर वाले के जहन में बदगुमानी या इस तरह के ख्यालात आ जाते हैं जी। लेकिन अगर हम इजाजत तलब करके जाएंगे ना अंदर घर वाले तो अच्छा गुमान पैदा, उसके घर में अच्छा गुमान पैदा और उसके दिल में आपकी इज्जत बैठेगी, यार बंदा अच्छा है, तरबियत अच्छी है, इसकी अच्छी तरबियत है कि हमारे घर आया बगैर इजाजत दाखिल होने के बजाय इजाजत इसने तलब की है। और अस्सलाम वालेकुम ही कहना चाहिए, अब फिर कहना चाहिए कि मैं अंदर आ जाऊं। इसका शरीयत तरीकाकार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी के घर में जाते आप इजाजत के लिए बोलते अस्सलाम वालेकुम, तो हमें भी चाहिए कि हम सलाम के जरिए ही इजाजत तलब करें। और अपने घर में भी जाएं तो बस औकात ये होता है, बेहतर यह है कि इजाजत तलब कर लें। इजाजत तलब करने का मुराद ये है कि आप सलाम कर लें तो घर वालों को भी पता लग जाएगा कि वो आए हुए हैं। यहाँ पर तो आपको इजाजत तलब करने की वैसे शरई तौर पर कोई जरूरत नहीं, अपने एहतियात इसी में अस्सलाम वालेकुम वैसे भी कहना चाहिए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत रसूल। चलें जी, इस बारे में आप हमें आगाह फरमा रहे थे इस्तिज़ान के बारे में, तो पर्दे के अहकामात या इजाजत तलब करने के अहकामात जितने भी हैं वो हम कमा हक हो तो बयान नहीं कर सकते, बिल्कुल ऐसे, ये ना ही उस औज पे पहुंच सकते हैं जिसका कुरान ने हुक्म दिया है, लेकिन अपने तय कोशिश करनी चाहिए कि इन अहकामात को पसे पुश्त ना डालें। इससे हमारे मुआशरे के अंदर मेरे ख्याल में जो 90% बुराइयां हैं इससे ही खत्म हो जाएंगी। बदगुमानी भी बगैर इजाजत तलब किए घर में दाखिल होने से पैदा होती है और इज्जतें तार होती हैं। ये मामला तो आजकल हर किसी की नजरों के सामने है, अल्लाह ताला इससे महफूज फरमाए। सदाए वसेब के नाजरीन, फेसबुक पे, यूट्यूब पे हमारा पेज चैनल मौजूद है,
ہمارے ساتھ جڑے رہیے. انشاءاللہ آگے بھی ہم اس قسم کے مختلف مسائل سے اور ان چیزوں کے بارے میں آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اپنی قیمتی آراء سے نوازیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.